وعلى آلك أصحابك يا حبيب الله. يا إله العالمين جن أحباب نے اس واقعی بات پر احباب کی دعوت پر اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے نام سے لائے جو مان کر اسی لائے جو دین آئے گا خدا کے نام سے لائے یا من سے خدا کے نام سے قبول فرما